ان کی بدولت ان کی دعاؤں کی یا جو انگریز ہو یا کافر ہو یا مسلمان ہو سب یہ اللہ تعالیٰ نے سب ایک ہے سب رہنے والا یہ ذات پاک ہے تو جس کو بھی رحم جس کو یہی سوچتے ہیں تو کسی دن میں یہ جو ہے نا پھل جو ہے نا یہ کسی دن میں گرون میں آ کے بعد اللہ تعالیٰ نے وہ دوبارہ نہیں ہے کسی دن بھی ہی نکالتے ہیں.